क्लास साल अव्वल सब्जेक्ट एजुकेशन बाब नंबर 4 इंसानी नशोनुमा में आज हम पढ़ेंगे इनफरादी इख्तिलाफ़ात में जिस्मानी इख्तिलाफ़ात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबात, क्या हाल है आपका? बेटा इससे पहले हमने पढ़ा था इनफरादी इख्तिलाफ़ात की नौइयत कितनी किस्म की होती है। जी बेटा कितनी किस्म की होती है? 2 किस्म के, मारूसी या पैदाइशी, और दूसरी कौन सी थी? माहौलियाती इख्तिलाफ़ात। आज हम पढ़ेंगे बेटा इनफरादी इख्तिलाफ़ात की इक़साम। इनफरादी इख्तिलाफ़ात की इक़साम बेटा, इनफरादी इख्तिलाफ़ात जो है उसकी बहुत सी इक़साम में उसको तकसीम किया जाता है, जिसमें से चंद जो हैं आपके सामने हैं। जैसे नंबर 1 पे बेटा है जिस्मानी इख्तिलाफ़ात, नंबर 2 पे ज़हनी इख्तिलाफ़ात, नंबर 3 पे जज्बाती इख्तिलाफ़ात, नंबर 4 पे बेटा रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात, और नंबर 5 पे माशी और माशरती इख्तिलाफ़ात। ये 5 बेटा हैं इनफरादी इख्तिलाफ़ात की इक़साम है जो बच्चे के हर तरह से जिस्मानी, ज़हनी, माशी, माशरती लिहाज से उस पर असरअंदाज होते हैं, और उसके किस तरह से वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। आज हम बेटा इसमें पढ़ेंगे जिस्मानी इख्तिलाफ़ात। अज़ीज़ तलबात, ये इख्तिलाफ़ात जो है अमूमन तवारस के फ़र्क के बाइस जो हैं होते हैं, और पैदाइशी मगर गैर इक्तसाबी होते हैं। बेटा इनमें वो तमाम इख्तिलाफ़ात शामिल हैं जो किसी न किसी तरह जिस्म की साख्त या उसकी रंगत से ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें बेटा ज़ाहिरी शक्ल सूरत, रंगो रूप, कद्दो कामत और बाज़ दफ़ा सेहत और बीमारी जो है वग़ैरह शामिल होते हैं। ये किस में है बेटा? जिस्मानी इख्तिलाफ़ात में। अज़ीज़ तलबात, जिस्मानी इख्तिलाफ़ात देखें बाज़ मरतबा पैदाइशी नहीं होते, बल्कि हालात व हादसात की बिना पर, यानी वजह की हादसात की वजह पे पैदा हो जाते हैं, की बिना पर पैदा हो जाते हैं। ये जिस्मानी इख्तिलाफ़ात बेटा बाज़ सूरतों में वाज़ेह और कभी क्या होते हैं? गैर वाज़ेह होते हैं। कभी तो साफ़ हमें दिखाई दे रहा था, हाँ ऐसा है, इन अवामिल के तहत ऐसा हुआ है, लेकिन बाज़ दफ़ा हमारे ऊपर वो चीज़ें जो थे वाज़ेह नहीं होती। अगर सिर्फ़ हम शक्ल सूरत और रंगो रूप के इख्तिलाफ़ात हों तो उसके असरात को तो हम कम किया जा सकता है, लेकिन अगर बच्चों में कोई जिस्मानी जो है तवारसी कमज़ोरी या पैदाइशी नक्स है तो ये अमूमन तालीम पर असरअंदाज होता है। देखिए हमारे सामने माशरे में अगर देखें तो हमारे बहुत से मसाइल हैं। खुदा न खासा देखें किसी को अगर पोलियो का मसला हो जाता है तो उसे जो है वो बाद में होता है ना, एक पैदाइशी हो सकता है और एक तो पैदाइशी नक्स है उसमें, बोला गूंगा, बहरा या कोई भी जो है और जिस्मानी तो पे से नक्स हो जाए। एक वो है जो कि बाद में उसको पेश आता है, तो ऐसे में जो है वो क्या है उसकी तालीम पर असरअंदाज होगा। ऐसे बच्चे बेटा अगर अपने साथियों के मजाक का निशाना बन जाएँ तो वो एहसास कमतरी का शिकार होकर तालीम में पीछे रह जाते हैं, या बाज़ मरतबा क्या होता है बददिल होकर तालीम तर्क कर देते हैं। यानी उससे क्या होता है कि अब इसमें उनकी वजह बता रहे हैं कि अगर किसी को पैदाइशी नक्स या किसी वजह से बाद में जिस्मानी कोई ऐसी कमज़ोरी आ जाए तो उसका असर किस पे पड़ता है बेटा? उसकी तालीम पे पड़ता है। और उसमें फिर क्या होता है कि फिर जब वो स्कूल में या मदरसे में किसी मकतब में जाता है तो उसके बाकी जो उसके साथी होते हैं उसको क्या करते हैं, अगर निशाना बनाकर क्या होता है, या तो वो फिर उसका दो चीज़ें उस पर इफेक्ट करती हैं, या तो वो तालीम में पीछे रह जाता है या फिर वो क्या हो जाता है वो तालीम को छोड़ देता है, खैर बात कह देता है। तलीमी अदारों में बेटा तालीम हासिल करने वाले बच्चों में ऐसे जिस्मानी इख्तिलाफ़ात का बखूबी मुशाहिदा किया जा सकता है जो दर्जल नवैयत के हो सकते हैं। नंबर 1 पे क्या हो सकता है बेटा कि एक ही जमात में कुछ बच्चे अच्छी शक्ल सूरत कदो कामत के होते हैं और दूसरे मामूली शक्ल सूरत, गैर सेहतमंद और बाज़ बीमारियों का शिकार होते हैं। एक ही कमरा जमात में देख रहे हैं ना, ऐसा होता है। आप अगर नज़र दौड़ाएँ तो ऐसा हो गया ना बेटा कि एक ही कमरा जमात में कुछ आपको बहुत सेहतमंद खुश शक्ल नज़र आ रही है, कुछ आपको क्या होगा थोड़े से कमज़ोर लागत या जो है कद्दो कामत में, रंगो रूप में जो है उन जैसे नहीं होंगे। नंबर 2 पे बेटा कुछ जो बच्चे जो है पैदाइशी या फिर हादसात की वजह से माजूर हो जाते हैं या बाज़ जिस्मानी कमज़ोरियों या खामियों का शिकार हो जाए। मसलन देखें बाज़ की बीनाई कमज़ोर हो सकती है तो कुछ की क़ुव्वत गोयाई या समात कमज़ोर हो सकती है। ये भी एक कमज़ोरी है जिसकी जो उसके तालीम पे इफ़ेक्ट करती है। बाज़ बच्चे बेटा तो ततला कर बोलते हैं, और ऐसे बच्चे जमात में ज़्यादा बोलने से घबराते हैं कि अगर ज़्यादा बोलेंगे और कोई लफ्ज़ या अल्फाज जो है उसका मुंह से सही तरह से अदा नहीं होंगे, यानी उसकी अदायगी सही नहीं होगी, तो फिर वो क्या होगा दूसरे साथी उसका क्या बनाएंगे? उसका मजाक बनाएंगे। तो इसलिए वो इस टेंशन में, इस परेशानी में कि लोग मेरा या दूसरे बच्चे जो है मजाक ना उड़ाएँ या मैं मजाक का निशाना ना बनूँ, तो वो क्या करेगा? वो बोलने से कतराएगा।
وہ بچے جو کسی جسمانی عضو کے ضائع ہونے کسی بیماری کے باعث معذور ہو جاتی ہیں انہیں بھی کئی دفعہ بچوں کے مزاح کا نشانہ بننا پڑتا ہے. یہ ہم نے اوپر بھی بات واضح کی ہے کہ ایسے بہت سارے بچے جو کسی جسمانی اعضاء کے یعنی معذور کسی بھی بیماری کی وجہ سے معذور ہو جاتے ہیں. کوئی بھی یا ہاتھ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, پاؤں سے صحیح چلا نہیں جاتا, سنا نہیں جاتا, دیکھا صحیح نہیں جاتا, تو اس سب بہت ساری ایسی بیماریوں کی وجہ سے کہ جس کی وجہ سے کوئی نہ کوئی انہیں پریشانی لاحق ہو جاتی ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں جب اسکول مدرسے میں آتے ہیں تو وہ صرف بچوں کے مزاح کا نشانہ بننے کے لیے پھر کیا کرتے ہیں, دو ہم نے اوپر میں پڑھے تھے, دو چیزیں ان پہ افیکٹ کرتی. کون سی جی؟ یا تو وہ کیا کریں گے, تعلیم میں پیچھے رہ جائیں گے, اور دوسرا کیا تھا, یا وہ تعلیم ترک کر دیں گے. جی بیٹا اب دیکھیے جسمانی اختلافات میں بچوں کا رویہ. ہم نے بیٹا اوپر میں نے آپ کو کتنی باتیں آپ کو بتائی ہیں, علامات میں سے کوئی بھی اگر اسکول کے کسی بھی بچے میں پائی جائیں, یعنی جتنی بھی میں نے اوپر آپ کو سے باتیں ڈسکس کی ہیں, تو ایسے بچوں کے رویوں میں بھی اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں. ان میں کیا بیٹا ہوگا, ان میں احساس کمتری پیدا ہو جائے گا. وہ تعلیم اور تعلیمی اداروں سے فرار کی کوشش کریں گے, نہ انہیں اپنے استاد سے لگاؤ رہتا ہے, نہ اپنے پرائے کی تمیز رہتی ہے. ایسے بچے گھر سے بھی فرار کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ دیکھیے ایسے بچوں کو زیادہ ٹینشن کی ضرورت ہے, زیادہ توجہ کی ضرورت ہے, پیار و محبت کی ضرورت ہے. جب یہ چیزیں ان کو کہاں سے نہیں ملیں گی, نہ گھر سے ملیں گی اور نہ ہی ان کو اسکول سے ملیں گی, تو پھر وہ کیا ہوں گے, پھر وہ واقعی ان چیزوں سے بھاگیں گے نا, فرار کا راستہ کوئی اور راستہ تلاش کریں گے. غرض یہ کہ ایسے بچے نارمل نہیں رہتے, اور ان کا ذہن جو ہے وہ کیا کرتا ہے, بغاوت پر انہیں آمادہ ہو سکتا ہے, یعنی بغاوت پر آمادہ کر سکتا ہے, یا ایسے بچے بغاوت پر آمادہ ہو سکتے ہیں. جی بیٹا آگے ہم پڑھیں گے کہ طلبہ کی جسمانی اختلافات کی صورت میں اساتذہ اور والدین کی کیا ذمہ داری ہیں. ہم نے پڑھا تھا پہلے جسمانی اختلافات کیا ہوتا ہے, اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں, پھر اس میں نے بات کی جسمانی اختلافات میں بچوں کا رویہ, یعنی کہ اگر وہ ان میں یہ نقص پایا جائے گا, یہ ہوگا, تو پھر وہ اس پہ وہ کیا ان پہ افیکٹ چیز کرے گی, وہ احساس کمتری کا شکار ہو جائیں گے, تعلیم اور جو ہے تعلیمی اداروں سے فرار حاصل حتیٰ کہ اپنے گھر سے بھی فرار ہونے کی کوشش کریں گے. اب یہ ہے کہ اب یہاں پہ اگر ایسے طلبہ ہیں جسمانی اختلافات کی صورت میں, ہمیں اساتذہ اور والدین کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے کہ کس طرح ان بچوں کا خیال رکھیں. دیکھیے بیٹا صحت مند بچوں کے لیے مقابلے میں انفرادی مسائل کا شکار ہوتے ہیں. یہ بچے جو ہیں وہ صحت مند بچوں کے مقابلے میں کیا ہوتے ہیں, انفرادی مسائل کا شکار ہوتے ہیں. یا وہ بچے جو جسمانی طور پہ صحت مند نہیں ہوتے, یقیناً وہ تعلیم میں دلچسپی نہیں لے پاتے. اس لیے بیٹا ضروری ہے کہ والدین اور اساتذہ ان بچوں کی مناسب رہنمائی کریں. وہ بچے جو سماعت یا قوت گویائی میں نقص رکھتے ہیں, انہیں پچھلی نشستوں پر بیٹھنے میں مجبور نہ کیا جائے. ان کو کہاں کیا جائے, ان کو آگے بٹھایا جائے, ان کو پوری توجہ اور ان کے ساتھ رویہ صحیح رکھا جائے. ایسے معذور بچوں کے والدین کا فرض ہے کہ وہ باقاعدگی سے ان کا ڈاکٹری معائنہ کروائے, ان کے ساتھ محبت, ہمدردی اور تعاون کو اہمیت دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی جائے, تاکہ یہ بچے فرار کا راستہ اختیار نہ کریں. ان کو اہمیت دیں, ان کو بتائیں کہ آپ بھی ہیں, آپ کی کوئی اہمیت ہے ہمارے نزدیک, معاشرے کے نزدیک, لوگوں کے نزدیک. اس طرح جو بچے شکل و صورت قد و قامت کے اختلافات کے باعث احساس کمتری میں مبتلا ہیں, اساتذہ اور والدین کا فرض ہے کہ انہیں عام بچوں کی طرح نہ سمجھیں, بلکہ انہیں کیا کریں, خصوصی توجہ اور پیار دیں. بیٹا جسمانی اختلافات اگر شدید نوعیت کے ہوں تو ایسے بچوں کے لیے علیحدہ تعلیمی اداروں کا قیام عمل میں لایا جائے. ان کے لیے خصوصی اور الگ نصاب بنایا جائے. ان اداروں میں خصوصی تربیت یافتہ اساتذہ کو مخصوص طریقہ تدریس سے ان بچوں کو تعلیم دینی چاہیے. دیکھیں ایسا ہے نا, میرے پاس نابینا, گونگے, بہرے بچے عام بچوں کے ساتھ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے. ان کے لیے کیا ہوتا ہے, ان کے اسپیشل ان کے لیے اسکول بنائے جاتے ہیں, ان کے لیے علیحدہ سے ان کا نصاب ہوتا ہے, علیحدہ سے ان کا طریقہ تدریس ہوتا ہے, علیحدہ سے ان کے لیے اساتذہ جو ہے مقرر کیے جاتے ہیں. اس لیے ان بچوں کو ایسی خصوصی تعلیم کی ضرورت ہوتی ہے جو انہیں معاشرے میں مناسب اور باعزت مقام حاصل کرنے میں مدد دے سکیں. جی عزیز طلباء, آج ہم نے پڑھا انفرادی اختلافات کی اقسام میں جو 5 جو تھی اقسام تھی, اس میں سے ہم نے آج پہلی اقسام جو ہے جسمانی اختلافات وہ پڑھا. ہمیں بیٹا ہماری ذمہ داری کیا ہے کہ ہمارے ارد گرد آپ نے نظر دوڑانی ہے. اگر ایسے بچے آپ کے ارد گرد ہیں, آپ کے گھر میں ہیں, آپ کے عزیز و اقارب میں ہیں, یا آپ کے ارد گرد جاننے والوں میں ہیں, تو آپ ان پہ خصوصی توجہ دیں, انہیں محبت اور ہمدردی کے ساتھ پیش آئیں, کیونکہ ایسے بچے ذرا سی ہمدردی اور محبت سے بہت آگے بڑھ سکتے ہیں. اور آپ کا کسی سے پیار بڑا جو بیٹا محبت کا بول ہے, کسی کے ساتھ پیار سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیر دینا, اس کو پیار سے تھپکی دے دینا, اس کو گفٹ دے دینا, اس کے خیال رکھنا, اس کی ضرورت کا خیال رکھنا جو ہے اس کو بہت آگے پہنچا سکتا ہے.
اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کار خیر میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت پر عمل کرنے اور قرآن کے مطابق اپنی زندگیوں کو چلانے کی توفیق عطا فرمائے۔